حضرت عیسیٰ کے بارے میں قرآن میں جب وہ پاسٹ اوے ہو گئے تھے وہ کیسے ہوئے تھے؟ قرآن شریف میں لکھا ہوا ہے کہ سارے نبی فوت ہو گئے تھے. انہیں بتایا کیسے؟ قرآن شریف میں بتاتا کیسے ہوئے تھے. کیسے تو نہیں ہوئے، لمبی عمر. کہاں کہاں فوت ہوئے تھے؟ جی دیکھو نا، یہ تو اس کہتے ہیں نا، فوت ہو گئے تو سلیپ پہ فوت ہو گئے تو ہمارے لیے اس کے جو ہے کفارے کا ذریعہ بن کے اوپر چلے گئے. عیسائی تو یہ کہتے ہیں نا، جی فوت ہو بھی کہتے ہو گئے تھے. مسلمان کہتے ہیں ویسے چڑھے گئے تھے، زندہ اتر آئیں گے. قرآن شریف کہتا ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ فوت ہو گئے، وہاں سے بچ گئے تھے سلیپ سے. سلیپ سے بچ کے تین دن وہ رہے اپنے وہ کمرے میں، قبر نما کمرے جو ان زمانے میں ہوتی تھیں. پھر وہاں سے ان کی مرہم سے جو علاج کیا گیا، مرہم عیسیٰ کہلاتی ہے، اس پہ ریسرچ ہمارے لوگوں نے کی ہے، بنائی ہے. پھر ٹھیک ہوئے تھوڑے تھوڑے، پھر نکلے وہاں سے بچ کے ہیں جی، اپنے ایک دو ہواری ایک ساتھ لے کے، ایک سپل کے، تاکہ کچھ زیادہ نہ شور شرابہ نہ ہو. اور سفر کرتے کرتے مختلف سے کشمیر پہنچ گئے ہیں جی. یہاں آ کے پھر انہوں نے جو یہودی قبیلے تھے نا، جو جی دس قبیلے لاسٹ ٹرائب جو تھے، ان کو وہاں سے تبلیغ کی، پھر ان کو عیسائی بنایا. پھر 120 سال کی عمر میں فوت ہوئے. اللہ قرآن شریف کہتا ہے نا کہ کہتا ہے سب نبی جو ہیں، اللہ نے کہا ہے قرآن شریف میں جی سب نبی جو ہیں فوت ہو گئے. جس طرح سے ایک دیکھا آن سلم کے بارے میں فرمایا وہ وہاں محمد اللہ رسول قد خلط من قبل رسول ہیں جی. اور پھر اسی طرح عیسیٰ ابن مریم بھی رسول تھے، ان سے پہلے بھی قد خلط من قبل رسول. سو اس کا مطلب ہے کہ سارے جو آدمی ہیں رسول ہیں وہ انسان ہوتے ہیں. ان کی امی کو پتا تھا کہ یہ زندہ تھے؟ امی تو ان کے ساتھ ہی تھیں، حضرت مریم بھی ساتھ تھیں. یہ کہتے ہیں جو مری ہے نا پاکستان میں جگہ، اس سے قریب مریم کی قبر ہے. پھر وہاں سے ان کے جو ایک ساتھی تھے توماس ہواری جو تھے ان کے، وہ اس کے بعد پھر چلے گئے تھے ساؤتھ انڈیا میں، وہاں بھی یہودی قبیلے تھے، ان کو پھر تبلیغ کی. پھر تھوماس جو تھے وہ وہاں فوت ہوئے جا کے ہیں ٹھیک ہے، کالیکٹ میں رہے، پھر چنائی میں جا کے مدراس میں ہیں جی، اور وہاں بھی عیسائی بنائے انہوں نے بہت سارے. ان کی وہاں ایک چرچ ہے بہت بڑا، اس میں ان کی قبر تھی، وہاں سے نکلوا لی انہوں نے، ویٹیکن والوں نے پوپ لے گیا وہاں. تو اور ہو گیا جواب مل گیا جی، جزاک اللہ.